अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुशामदीद। नाज़रीन, जुलाई 3 को पाकिस्तान की काबीना की दिफाई कमेटी ने यह तय किया कि नेटो की जो सप्लाई लाइन है उसको खोल दिया जाए, और उनका ये कहना था कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी की आई थी सिफारिशात, उन्हीं की बुनियाद पर ये डिसीजन लिया गया। लेकिन हमने ये देखा कि पाकिस्तान दिफाई काउंसिल और बहुत सी सियासी जमातें, जिसमें जमात इस्लामी भी है, इमरान खान की तहरीक इंसाफ भी हैं, और भी जमातें हैं, और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मियाँ साहब की पोजीशन कुछ वाज़ेह नहीं है, कुछ लोग सपोर्ट करते हैं उनकी पार्टी में, कुछ अपोज करते हैं। बहरहाल ये जो पोजीशन है, जो पॉलिसी है, उस पर बड़ी तनकीद हुई, और जो तनकीद है वो आज तक जारी है। आज ही हम देखेंगे कि पाकिस्तान में क्या हुआ इस पॉलिसी की अपोजिशन के हवाले से। इस सब को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तारिक फातमी साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, अमेरिका में सफ़ीर रह चुके हैं और मॉस्को में रह चुके हैं, और आजकल कॉलम्स भी लिखते हैं। बहुत शुक्रिया फातमी साहब प्रोग्राम में आने का। उनके साथ हमारे दोस्त हैं सलीम साफ़ी साहब, जियो से उनका ताल्लुक़ है, प्रोग्राम जिरगा करते हैं, सीनियर एंकर हैं, एनालिस्ट हैं। थैंक यू सलीम साहब। और नाज़रीन, हमें कराची में ज्वाइन किया है शर्मिला फारूकी साहिबा ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडर हैं, एडवाइज़र हैं टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले हम डिस्कशन को शुरू करें, पहले हम आपको दिखाते चलें कि इस वक्त कोयटा में क्या हो रहा है। कोयटा से चमन पाकिस्तान दिफाई काउंसिल ने एक जो रैली है वो उसका इंतज़ाम किया है, और वो कह रहे हैं चमन के बॉर्डर पर जाकर वो रुकेंगे। तो हमारी पॉलिसी मैटर्स की टीम ने उनसे जो अभी कुछ ही देर पहले बात की, तो सुनिए वो क्या फरमाते हैं। हम पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम को रोडों पे ला रहे हैं। जो ममालिक नेटो में शामिल हैं वो सब पाकिस्तान की भी दुश्मन है, मुसलमान की भी दुश्मन है। हमारी फौज महफूज नहीं है, जब उनसे हमारे लोग महफूज नहीं हैं तो वो सप्लाई हमारे से जाके हमारे ऊपर ही बरसे। हमें अपने पेटों पर पत्थर बांधने चाहिए, लेकिन गैरतमंद होना चाहिए। अफगानिस्तान से अमेरिका जो है मजबूर होके अपना इनखला और अपनी अफवाज का इनखला जरूर वो करा लेगा। $1 अरब का नुकसान हुआ है पाकिस्तान का, और जनाब हमें मूंगफली देकर हमें चुप करा देते हैं। वो हमारे मुल्क को डिस्टेबल कर रहे हैं। नाज़रीन, ये दिफाई पाकिस्तान काउंसिल की जो तनकीद थी वो आपने सुनी, और जो उनका इरादा था वो भी आपने सुना। ये सुनिएगा कि इमरान खान साहब का क्या इरादा है। आज उन्होंने फिर हमारी पॉलिसी मैटर्स की टीम के साथ बात की। जब यहाँ से नेटो सप्लाई जाने जाते हैं अफगानिस्तान, तो हम किसी की जंग में शरीक हो जाते हैं, और इस जंग में, जो अमेरिका की जंग में हम शरीक हुए हैं, इसने पाकिस्तान की तबाही कर दी। या तो वो अमेरिका से अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकाल रहे हों, फिर तो जाने दें। पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन के खिलाफ है। ये जो तीसरी रेजोल्यूशन थी उसकी तो बिल्कुल धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। मुझे गुस्सा अपनी गवर्नमेंट पे है। इनको कोई शर्म नहीं है कि इनके लोग मारे जा रहे हैं। क्यों इन्होंने कहा $550 लेते हैं एक ट्रक के ऊपर। खुद गवर्नमेंट कहती है कि $5000 का कम से कम हमें मिलना चाहिए, जो हमारी सड़कों की इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही मच रही है। शर्मिला फारूकी साहब, तनकीद आपने सुनी दिफाई पाकिस्तान काउंसिल की भी, इमरान खान साहब की भी। वो कह रहे हैं कि आप ऐसे नेटो के ग्रुप के साथ इन्वॉल्व हैं जो कि ना कि पाकिस्तान का दुश्मन है, मुसलमान ममालिक का दुश्मन है। उनका ये भी कहना है कि जो आपने नेगोशिएट किया वो भी गलत किया। उनका ये भी कहना है कि अफगानिस्तान में जो तबाही मचा रहा है गिरोह जो कि नेटो है और अमेरिका है, उनके साथ आप कोऑपरेट कर रहे हैं, ये लाइंस खोल के कम्युनिकेशंस की। देखिए नसीम साहबा, पहली बात एक मैं बताती चलूँ, चाहे दिफाई पाकिस्तान काउंसिल की बात हो या इमरान खान साहब की बात हो, जमात इस्लामी बड़े जोश और जज्बे के साथ जनरल मुशर्रफ जो अमेरिका के 9/11 के बाद बड़ी आसानी से हामी बन गए, उनके साथ वो हुकूमत में रहे। उसके अलावा इमरान खान साहब जिन्होंने जनरल मुशर्रफ को उनके रेफरेंडम के ज़रिए इक़्तिदार में तूल देने के लिए वोट डाला, ये जंग तो उन्होंने शुरू करी थी ना, एलाई तो वो जाके अमेरिका के बने थे। तो अगर नाराज़गी पुरानी बात है, आज की नाराज़गी नहीं, लेकिन उसका तसलसल है ना। लेकिन अगर ये जो इमरान खान साहब बात कह रहे हैं कि ये जंग हमारी नहीं है, मैं भी कहती हूँ जंग हमारी नहीं है। अब जंग जिसकी भी थी, लोग तो हमारे शहीद हो रहे हैं ना। अफ़गानिस्तान में जो हालात हैं, अगर अफ़गानिस्तान के अंदर पीस नहीं होता है, पाकिस्तान में डिस्टेबलाइजेशन होती है। ये एक हकीकत है, ये इमरान खान साहब भी जानते हैं, और बाकी जो इस वक्त पाकिस्तान की दिफा करने निकले हैं वो भी जानते हैं। इस वक्त ये तमाम लोग अपनी सियासत चमका रहे हैं। कभी ये
نیٹو سپلائیز کے پیچھے چھپ کے اپنی سیاست چمکاتے ہیں، کبھی یہ سپریم کورٹ کے پیچھے، یہ ان کا کام ہے، اور یہ پارلیمنٹ سے باہر ہے، یہ پارلیمنٹ سے باہر ہے۔ اب ایک چیز بڑے واضح طور پہ نسیم صاحبہ میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ صرف حکومت کو گالیاں کیوں پڑ رہی ہیں؟ جی اچھا جی طارق فاطمی صاحب، یہ سیاست کو چمکا رہے ہیں؟ نہیں، اوبویسلی سیاستدان ہیں، سیاست کو چمکائیں گے، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ اٹس کوائٹ نیچرل، دیٹ از دیئر پروفیشن۔ حکومت نے اس ایشو کو پارلیمنٹ کے سامنے لایا اور انکریج کیا کہ اس کو کنسیڈر کریں، ایگزامن کریں اور ایک ریزولوشن پاس کریں۔ اس کا کور ایشو یہ نہیں تھا کہ نیٹو کے پر ریٹس کیا ہو، اس کا تھا ایک فنڈامنٹلی ڈیفرنٹ اپروچ کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو ری وزٹ کیا جائے، یعنی دی انٹائر ایسپیکٹ آف دی ریلیشن شپ، اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس ریلیشن شپ کو ایک ایسے نہج پہ لایا جائے جو پاکستان کے عوام کے جذبات اور ان کے خواہشات کے ساتھ۔ وہ تو بڑی بات ہے نا فاطمی صاحب، نہیں بڑی بات ہے نا، تو جب وہ بڑی بات کو آپ نے ابینڈن کر دیا، اور اگر سن لیجئے، اور اگر آپ پر پریشر تھا جو کہ تھا، اور نیٹو ناراض تھی جو تھی، اور یورپین کنٹریز بھی ناراض تھیں وہ بھی تھی، آئی ایم ایف سے لون ملنے کی پاسبلٹی بھی ایلیمینیٹ ہو رہی تھی وہ بھی صحیح ہے، تو کم از کم ان کو اسی اسٹیک ہولڈرز کو جس کے انہوں نے ریزولوشن پاس کرایا تھا، ان کو میجر پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھانا چاہیے تھا۔ ہمارے ساتھ ناظرین جنرل حمید گل صاحب ہیں، فارمر ڈی جی آئی ایس آئی اور دفاع پاکستان کاؤنسل کے کنوینر بھی ہیں۔ السلام علیکم حمید گل صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا۔ وعلیکم السلام۔ اچھا یہ بتائیے گا جنرل صاحب کہ آج بھی دفاع پاکستان کاؤنسل نے کوئٹہ میں بھی ریلی آرگنائز کی ہے، تو دیکھیں اب ایک فیصلہ ہو گیا، اس پر عمل بھی ہو رہا ہے، اور یہ حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس فیصلے کے بعد ہماری بات چیت گفت و شنید ان چیزوں پر ہوگی جس پر لوگ تنقید کر رہے ہیں، مثلا ڈرون اٹیکس وغیرہ، تو آپ لوگوں کو کیا پھر اعتراض ہے؟ بات یہ ہے کہ اس میں جو ٹیکنیکل فالٹ ہیں وہ یہ ہے کہ اگر وہ تو ان کو وڈرا کرنے کے لیے چاہیے تھا تو پھر سپلائی لائن اندر کیوں جا رہی ہے، اور پھر کیا اس سپلائی لائن کے لیے کوئی ڈیٹ لائن دی گئی ہے؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ نیٹو کی جو لسبن کانفرنس کی ڈیکلیریشن تھی اس کے مطابق 2014 میں انہوں نے خالی کرنا ہے، لیکن امریکہ اس کے بعد بھی اپنے اڈے برقرار رکھنا چاہتا ہے اور اس کا اعلان کر چکا ہے، ان کے ساتھ ایک ڈرافٹ معاہدہ سائن کر چکا ہوا ہے، اور 2 مئی کو اوباما صاحب آئے تھے وہاں پہ، انہوں نے اعلان کیا تھا کابل کے اندر کا اپنے معاہدے کے لیے، اور یہ جو معاہدے اگر وہاں برقرار رکھتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہم ہمیشہ کے لیے پھنس گئے۔ ان کے اڈوں کو لاجسٹک سپورٹ فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہوگی، جبکہ ان کے اڈوں کی موجودگی نہ ایران کو بھائے گی، نہ امریکہ کو، نہ ہمارے دوست چائنا کو، اور نہ ہی رشیا کو مناسب لگے گی۔ اچھا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت دیر کے لیے ہم اس میں پھنس گئے، آپ بتائیے گا سلیم صافی صاحب، آپ بھی اس کو اسی طریقے سے دیکھتے ہیں؟ بس تو نسیم، ہم اس دن سے گئے ہیں کہ جس دن ہم نے آج سے 30-35 سال پہلے افغانستان میں مداخلت شروع کی اور ملیٹنسی کو اپنی فورن پالیسی کے ٹول کے طور پہ اپنا استعمال کرنا شروع کیا، اس دن سے ہم پھنسے ہیں۔ اس کے بعد پھر زیادہ ہم پھنسے طالبان کے دور میں افغانستان میں، پھر اس کے بعد ہم مزید پھنسے 9/11 کے بعد جو فیصلہ کر دیا، اور وہ پھنستے چلے گئے اور اب بھی ہم پھنسے ہوئے ہیں۔ اصل میں دیکھیں کہ جہاں تک میری طالب علمانہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اس وقت شاید امریکیوں کو فردر زیادہ ضرورت نہیں ہے پاکستان کی روٹ کی، مزید اسلحہ اور سامان لے جانے کے لیے افغانستان میں۔ ابھی تو جو 2014 کے بعد انہوں نے اپنی فوجوں کو رکھنا ہے، اور اس کے لیے افغان حکومت کے ساتھ ان کا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ایگریمنٹ بھی ہو گیا، لیکن اس میں بھی کہ فوج کی تعداد کتنی ہو، کن شرائط کے تحت ہو، اس کو 1 سال کے لیے مؤخر کر دیا گیا ہے۔ اور یہ بھی اگر ہم یہ بلنڈر نہ کرتے امریکہ کے ساتھ یہ بے تکی پنگہ بازی کا، تو شاید یہ کس چیز کو کہہ رہے ہیں بے تک؟ یہ جو سلالہ کے بعد ہم نے سپلائی بند کر دی، آپ کہہ رہے ہیں وہ غلط کیا تھا ہم نے؟ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ اس وقت تو ہماری کوئی پالیسی نہیں ہے افغانستان سے متعلق، امریکہ سے متعلق ہماری کوئی پالیسی نہیں ہے۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے جس کی روح سے امریکیوں کو مزید 10 سال کے لیے وہاں پریزنس کا جواز بن گیا، اس میں ہماری اس غلطی نے کیسے کردار ادا کیا؟ یہ 2 سال سے امریکی دباؤ ڈال رہے تھے افغان حکومت اور کرزئی پہ کہ وہ ان کے ساتھ اس پہ دستخط کر لے۔
امریکیوں کا کہنا یہ تھا کہ اس کو وہ انتظامی حکم کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ حامد کرزئی نے جواب میں ایسی شرائط رکھی تھی کہ جو امریکی مان نہیں سکتے تھے، ان کے لیے قابل قبول نہیں تھی۔ اس دوران جب ہم ایک طرف ہو گئے، کرزئی صاحب سے بھی کہہ رہے تھے کہ نہیں جی ہماری تو کٹی ہے، امریکہ سے بھی کہہ رہے تھے ہماری کٹی ہے باقی سب سے، تو وہ رعایتیں امریکیوں نے کرزئی کو دے دی، اور جواب میں حامد کرزئی نے ان کے ساتھ یہ معاہدہ کر دیا جس کی روح سے مزید 10 سال کے لیے وہ وہاں پہ رہ سکیں گے۔ لیکن جو اس کے بعد اگر وہ رہتے بھی ہیں تو میرے خیال میں پھر جو ان کی پریزنس ہوگی اس کے لیے امریکی ہوائی راستے سے بھی کر سکتے ہیں، اور جو اگر وہ سنٹرل ایشیا کا روٹ استعمال کرتے ہیں یا جارجیا وغیرہ کا تو وہ افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کے پاس لیوریج نہیں ہے پاکستان کے پاس، جو کہ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ ہمارے پاس لیوریج ہے اور اس لیوریج کو استعمال کر کے ہم جو چاہتے ہیں ضرورت واپسی کے لیے۔ ناظرین اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے کیا جی لاکس جو کھولا وہ ہم نے صحیح کیا یا نہیں کیا۔ شرمیلا آپ بتائیں کہ یہ تنقید ہو رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کی تو پالیسی ہے ہی نہیں اور ہم پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ نسیم صاحبہ دیکھیے، میں سلیم سیفی صاحب کی ایک بات سے تو ضرور اتفاق کروں گی کہ ہم ایک دوسرے ملک کی جنگ کے ساتھ پھنس گئے۔ اب 9/11 کے بعد جنرل مشرف صاحب جب حامی بنے تو ظاہری بات ہے وہ ایک ہم ایلائی بنے اور اس کے ساتھ ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا۔ اب ظاہری بات ہے ان کو بھی اس جنگ سے نکلنا ہے اور ہمیں بھی اس جنگ سے نکلنا ہے، کیونکہ 9/11 کے بعد اگر آپ اجازت دیں شرمیلا، مجھے اجازت دیں مجھے اجازت دیں یہ کہنے کی کہ آپ ذرا یہ بتائیے گا کہ جو ڈیسیجن لیا گیا کھولنے کا روٹس اس پر ذرا فوکس کریں، کیونکہ تاریخ تو بہرحال اس پر سب بات کریں گے۔ نسیم صاحبہ یہ دیکھیے، یہ جتنے بھی لوگ تنقید کر رہے ہیں اور حکومت پہ تنقید کر رہے ہیں، مجھے صرف یہ بتا دیجیے نسیم زہرا صاحبہ کہ کابینہ کی دفاعی کمیٹی کے ممبران کون ہیں؟ سیاسی لوگوں کے علاوہ وہاں آپ کے آرمڈ فورسز کے چیفز بیٹھتے ہیں۔ نیٹو سپلائی روٹس بند کرنے کا فیصلہ اور کھولنے کا فیصلہ، ان دونوں فیصلوں کے اندر آپ کی فوج آپ کے ساتھ شامل ہے۔ صرف حکومت کو گالیاں نہ دیں، پھر اپنی فوج کو بھی گالیاں دینا شروع کر دیں۔ یہ جو بات ہو رہی ہے نا نیشنل آنر ڈگنیٹی کی، بھئی نوبڈی میجرز نیشنل آنر اینڈ ڈگنیٹی ان ٹرمز آف منی۔ صحیح تھا یا غلط؟ پیسے کی بات نہیں ہے۔ نہیں یہ کوئی ڈیفنس آپ کب تک 7 مہینے تک نہیں، فیصلہ میں کیا چیز غلط ہے؟ دیکھیے آپ اتنے سارے یورپین کنٹری، آپ جھگڑا اینڈلیسلی تو نہیں کھڑا کر سکتے نا۔ جی شرمیلا، میں آپ سے یہی کہنے کی کوشش یہ کہنے کی کوشش کری ہوں کہ آپ وجہ بتائیے گا نا۔ یہ تو کہنا کافی نہیں ہے کہ جی فوج بھی ہے تو اگر آپ گالیاں دے رہے ہیں تو ہمیں بھی دیں اور فوج کو دیں، یہ کوئی پالیسی نہ ہوئی۔ ہم یہی آپ سے کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نے جنرل صاحب کی تنقید سنی، آپ نے طارق فاطمی صاحب کی سنی، سلیم صافی صاحب کی، تو آپ یہ ایکسپلین کیجئے گا کیوں کر رہے ہیں آپ؟ جی پالیسی بڑی واضح ہے، ہم امریکہ سمیت کسی بھی ملک کے ساتھ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، لیکن ایک بائی لیٹرل لیول پہ رکھنا چاہتے ہیں، ایک رسپیکٹ کی لیول پہ رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم کسی سے جھگڑا نہیں مول سکتے، اٹس ایز سمپل ایز دیٹ۔ 7 مہینے تک ہم نے سٹینڈ لیا ہے۔ اب سیفی صاحب کی نظر میں یہ ایک فضول بات ہے، وہ الگ چیز ہے، لیکن ایک آنر کی بات تھی، ایک پرنسپل سٹینڈ تھا۔ 24 لوگ انہوں نے ہمارے یہاں پر شہید کیے ہیں۔ We expected a regret from them, we expected an apology from them and we got it. دیکھیے پہلے تو یہ کہتے تھے نا کہ جی apology, regret, there's no question of it. اب وہی لوگ آ کے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ جی deepest regrets ہیں، اور جو بھی terms وہ استعمال کر رہے ہیں، ایک نہج پہ تو آئے ہیں نا۔ اس کے بعد جنرل صاحب اگر تمام چیزوں پہ دوبارہ سے ری انگیجمنٹ ہوتی ہے تو اچھی بات ہے، لیٹس موو فارورڈ۔ کب تک جنرل صاحب آپ سن رہے ہیں کہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جھگڑا نہیں مول لے سکتے سب سے، کہ ہم نے 7 مہینے پوزیشن اپنائے رکھی، اس کے نتیجے میں اب ہم ڈائیلاگ میں انٹر کیے اور ہم گفتگو کریں گے ایشوز پر۔ نسیم بات یہ ہے کہ پہلے یہ انفارمل تھا، لہٰذا کوئی ہمارے لیے بائنڈنگ ایگریمنٹ نہیں تھا۔ صحیح ہے کہ پرویز مشرف نے غلط کام کیا،
اور خاموشی سے اپنی سرزمین کو استعمال کرنے دیا ایک ہمسایہ پڑوسی ملک کے ساتھ اس کے خلاف، جس میں ہم نے رہنا ہے، اسی ملک کے ساتھ رہنا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ کرزئی حکومت جو ہے وہاں لاسٹ نہیں کرے گی کسی صورت میں بھی، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ بھارت نے وہاں پہ بالادست پوزیشن اختیار کر کے وہاں بیٹھنا ہے، امریکہ اس کو ڈکلیئر کر چکا ہوا ہے۔ ایسی صورت میں اگر ہم کنڈیوٹ فراہم کرتے ہیں تو بتائیے کہ ہماری جو دشمنی مستقبل کے افغانستان کی قوم کے ساتھ ہوگی جو کہ نبرد آزما ہے وہ آکوپیشن فورسز کے ساتھ اور ان کی لگائی ہوئی پپٹ رجیم کے ساتھ۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ اب کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ جوائنٹ آپریشن کریں گے، مل جل کے کریں گے، پوچھ کے کریں گے، تو پہلے ہم کہہ سکتے تھے کہ ڈرون حملے بند ہونے چاہیے، اب وہ اپنی مرضی سے ڈرون حملے کریں گے، لیکن کہیں گے جب ہمارے پاکستان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ تھی جس کے نتیجے میں قبائل مزید مشتعل ہوں گے اور یہ جو بدلے کی جنگ ہے اس میں زیادہ شدت آئے گی۔ طارق حسین صاحب، آپ نے سنا جن صاحب کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے ان کے، یہ جو حکومت نے کیا ہے اسٹیپ، یہ کیا ایک اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ میں یہ لازمی نہیں تھا؟ نہ اپالوجی ملی، نہ ڈرونز اپالوجی تو ملی، ارے بھائی کون سے زبان میں ملی؟ کم از کم میں نے تو انگریزی میں نہیں سنا ہے۔ اچھا خیر نہیں بھائی سن لیجئے، اس کے بعد آپ تو ڈپلومیٹ رہ چکے ہیں، آپ جانتے ہیں ہم تو ساری رات کاماز اور سیمی کالنز پر بحث کرتے تھے، اپالوجی اور سوری میں آسمان زمین کا فرق ہے۔ خوف خدا کس دنیا میں آپ نہیں، لیکن آپ کو پھر یہ بھی تو پتا کہ اسی طرح سے مطلب آپ کیا کرتے اگر آپ انگریزی نہیں آتی؟ جو شروع میں اوباما کے الفاظ تھے وہ اس سے زیادہ اسٹرانگ تھے، تو انہی 7 مہینے پہلے پھر میری جو دے بھی تو رہے تھے نا فروری میں، آپ نے لی نہیں اپالوجی۔ ایگزیکٹلی، آپ نے تو کہہ دیا کہ آپ کو مل رہا تھا اس وقت، آپ نے ٹھکرا دیا اس کے بعد۔ اچھا میری پوزیشن جو ہے ذرا سلائٹلی ڈفرینٹ ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ ایکچولی ایبسنس آف پالیسی اسلام آباد میں بھی ہے اور واشنگٹن میں بھی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ واشنگٹن بھی ابھی تک یہ فارمولیٹ نہیں کر سکا کہ ایکچولی وہ لانگ ٹرم کیا چاہتا ہے۔ وائٹ ہاؤس اوباما صاحب تو چاہتے ہیں کہ ایک ڈگنیفائڈ ایگزٹ ہو جائے، انٹیلیجنس ڈیفنس کا خیال یہ ہے کہ ہاں بیزز رکھنا چاہیے، سینٹرل ایشیا پر نظر رکھنی چاہیے، ایران پر رکھنی چاہیے۔ ہمارے ہاں یہ پرابلم ہے کہ ہم چاہتے کیا ہے، ہم کبھی کہتے ہیں کہ مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی سوال ہی کیا مطلب کہ ہمارے پاس پالیسی نہیں ہے، ٹوٹلی نہیں ہے۔ ایک شخص کیا ہے اس وقت آپ افغانستان میں طالبان کی حکومت چاہتے ہیں، ہم چاہتے کیا ہیں؟ طالبان کے ساتھ ہیں، امریکہ کے ساتھ ہے، یہی پالیسی۔ اچھا جی شرمیلا صاحب، نہیں دیکھیے بڑا آسان ہے طارق فتح صاحب کو بڑے قابل احترام ہے کہنا کہ کوئی پالیسی نہیں ہے، اور یہ تو کہہ رہے ہیں امریکہ کے پاس بھی شاید کوئی پالیسی نہیں ہے۔ دیکھیے امریکہ وہاں سے ڈیفینیٹلی انخلا چاہتا ہے اور پاکستان بھی چاہتا ہے کہ ایک نہیں، پاکستان کی پالیسی بھی بتائیں۔ نہیں چاہتا ہے محترمہ، سن لیجئے پاکستان کی پالیسی یہ ہے کہ پاکستان چاہتا ہے کہ ایک سٹیبل افغانستان ہو تاکہ پاکستان کے اندر بھی امن ہو۔ اگر وہاں امن نہیں ہوتا، our borders are not safe and we are not safe. It's as simple as that. اس میں لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کیا بات ہے؟ There's no confusion in this. There is no confusion in this. I don't know why Mr. Fateh is very confused. دوسری اہم چیز یہ ہے بھائی آپ کیا چاہتے ہیں، کس قسم کی اپالوجی آپ کو ملے؟ اوباما اپنے گھٹنوں پہ جا کے ہمارے پیر پکڑ لیں؟ دیکھیے یہ ایمبیسڈر رہ چکے ہیں اور بڑے اچھے ایمبیسڈر رہ چکے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ممالک کے جو اپنے بائی لیٹرل ریلیشنز ہوتے ہیں وہ کتنے پیچیدہ ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کے جو مسائل رہے ہیں، جو ریلیشن شپ رہا ہے، اس میں اتار چڑھاؤ بڑا ایکسٹریم لیول پہ رہا ہے اور آج بھی ہے۔ اس وقت اگر ہم نے ایک پرنسپل سٹینڈ لینے کے بعد نیٹو سپلائی کھولی ہے تو بڑی معذرت کے ساتھ میں دوبارہ اس بات کو دہراؤں گی، بند کرنے کا فیصلہ غلط تھا آپ کی نظر میں، لیکن سب نے مل کے لیا، پولیٹیکل سول لیڈرشپ اینڈ یور آرمڈ فورسز، کھولا پولیٹیکل لیڈرشپ اینڈ آرم فورسز۔ دیکھیے ہم کسی ملک کے ساتھ جو ہے جنگ نہیں چاہتے، بھئی آپ اینڈلیسلی کب تک اس معاملے کو لنگر آن کرتے رہتے؟ آپ نے کہیں تو ڈائلاگ کرنا ہے، بڑی بڑی جنگیں بڑے بڑے ملکوں کے فیصلے ڈائلاگ سے ہی ہوتے ہیں نا، جنگوں سے تو نہیں ہوتے۔ یا تو آپ کہیں کہ جی ہم امریکہ کے ساتھ جنگ پہ جا رہے ہیں، ہم نیٹو فورسز کے ساتھ جنگ پہ جا رہے ہیں، لیٹس گیٹ انٹو آئسولیشن۔ اس طرح نہیں ہوتا ہے یہ، آپ نسیم زہرا صاحب آپ بہتر جانتی ہیں، سیفی صاحب سمجھتے ہیں، سب سمجھتے ہیں، یہ ریٹورک سے ہمیں نکل جانا چاہیے کہ جی ہم نے غیرت بیچ دی۔ اور ناظرین اس پوائنٹ پر ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اسی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے کیا جی لاکس
जो खोला वो हमने सही किया या नहीं किया। सलीम साफी साहब, जब ये ज्यादा इस पर बात खिंच रही थी तो लोग कहते थे ये एग्जीक्यूटिव है, खुद ही डिसाइड करे, क्यों पार्लियामेंट में लाए? के प्रोग्राम में कहा था कि नहीं बंद करना चाहिए, मैंने कहा था कि नहीं बंद करना चाहिए। मैं भी उन लोगों में शामिल था जो ये कहते थे कि इस तरह नहीं करना चाहिए। तो अब उन्होंने कर दिए तो अब ठीक है ना, खुद ही किया उन्होंने। नहीं, मुझे तो बाज़ औक़ात लगता है कि जैसे हम शऊरी तौर पे सब एक कौमी खुदकुशी करना चाहते हैं, कोई भी सच नहीं बोलना चाहता या समझना नहीं चाहता, और दिफाए पाकिस्तान कौंसिल से लेके मजहबी जमातों तक और हमारी इस्टेब्लिशमेंट से लेके सियासत तक, हमारे दानिश्वरों से लेके हमारी रिटायर्ड जनरल तक, सब अजीब व गरीब बातें कर रहे हैं। मसलन मैं एक आपको सब ये कह रहे हैं अजीब व गरीब बातें कर रहे हैं, मैं अजीब व गरीब ड्रोन हमले दानिश्वर रह गए हैं खुशकिस्मती से। आप इन्हीं की बातें सुने, इनकी पॉलिसी बनवा के और आप मुसल्लत कर दें, क्योंकि और तो इन्होंने किसी को छोड़ा ही नहीं इस काबिल के वो भी कोई समझता है। बड़ी अजीबोगरीब बात है। आप देखिए कि इसमें माफी का मामला तो बिल्कुल लीस्ट इम्पोर्टेंट था। असल इशू ये थी कि ड्रोन अटैक जो कि हमारी सॉवरेंटी को वायलेट कर रहे थे, और ओबामा साहब डिटर्मिन्ड है कि उसका दायरे को वसी कर रहे हैं, उसमें शिद्दत ले आए। और दूसरी बात ये थी कि यहाँ से जो उनका स्पाई नेटवर्क था उसको हमने रोल बैक करना था, उसका जिक्र ही कहीं नहीं हुआ। तो फिर हमने हासिल क्या किया? अपॉलॉजी अगर हो भी गई, अगरचे वो बड़ी मुबहम सी अपॉलॉजी है, लेकिन उसके बावजूद ये बड़ी अजीबोगरीब बात लगती है जिस अंदाज से ये बातें की जा रही हैं कि आपने फंसा दिया, क्योंकि पहले तो गैर रस्मी मुआहदा था। अब एक और नुक्ता इसके अंदर ये है कि आपने कहा कि अमेरिका खुद जिम्मेदार होगा सिक्योरिटी का। जो कॉन्वॉय आएंगे इसका मतलब है कि मजीद नेटवर्क उनका सिक्योरिटी का, ब्लैक वाटर और दूसरे उन्हीं के जरिए से वैसे भी मायदा माजिद के साथ जनरल मायदा आया तो नहीं, को नुकसान होगा। मायदा आया नहीं जनरल साहब, अभी तक ये ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं आया जो आप फरमा रहे हैं कि अमेरिका सिक्योरिटी। पहली बात तो जो है ना कि ये जो कुछ इस वक्त हम भुगत रहे हैं, आप जानती हैं कि सियासी क़यादत उसमें हमेशा मोहरे के तौर पे इस्तेमाल हुई है, ठीक है। ये आज जो नेटो सप्लाई ये 7 महीने इन्होंने बंद कर दी। अफ़गानिस्तान से क्या अमरीकी निकल गए? क्या अमरीकियों को शिकस्त हुई? उनके सेहत पे क्या असर पड़ा? हम जो हुकूमत अच्छा आ जाए फिर ये कि सिर्फ उस बुनियाद पे दुश्मनी है। मेरे पास ईमेल आज पड़ा हुआ है, इसमें किसी को चाहिए और मैं फॉरवर्ड कर लूँ। उस रोज़ मैंने कामरान खान साहब के प्रोग्राम में बात कर ली कि नेटो सप्लाई की बंदिश के वक्त पाकिस्तानी तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने का अच्छा मौका था। मुझे एहसानुल्लाह एहसान जो तहरीक तालिबान का तर्जुमान है, ये ईमेल उनका आया, रात को उसने मुझसे फ़ोन पे भी बात की कि सलीम हमारा मामला सिर्फ ये नहीं है कि अमेरिका का साथ दे या ना दे, जब तक शरीयत यहाँ पे नाफिज नहीं हो जाती हम इस निज़ाम के ख़िलाफ़ लड़ेंगे, इस हुकूमत के ख़िलाफ़ लड़ेंगे। उन्होंने कहा ये सेकुलर निज़ाम है, ये सारी जमातें भी सेकुलर है, और ये दिफाए पाकिस्तान कौंसिल भी, ये एहसानुल्लाह एहसान का कहना है कि ये मोहरा है उनका। अब जाके ज़रा उन लोगों के साथ भी बात करो। तो असल में ये जो मैं कह रहा हूँ ना कि भाई हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि हम किसके साथ हैं। और अफ़गानिस्तान में जब हुकूमत पाकिस्तान से इंस्टॉल होगी, मुजाहिदीन की हुकूमत भी पेशावर से और इस्लामाबाद से हमने इंस्टॉल करवाई थी, और तालिबान की हुकूमत भी उस वक्त हमें याद है ये मोबाइल वगैरह नहीं थे, हम जब काबुल का नंबर मिलाते थे वो पेशावर के साथ लोकल कंधार का कोयटा के कोर्ट से हमें। जब हुकूमत आप यहाँ से इंस्टॉल होगी तो फिर उसको गिराने के लिए लोग भी आपसे रास्ता मांगेंगे, और फिर आपने फैसला करना है कि आपने उस तरफ खड़ा होना है या उस तरफ खड़ा होना है। जी जनरल साहब। जनाब ये एक रियलिटी है, अफगानिस्तान के अवाम कभी पाकिस्तान के खिलाफ नहीं होंगे। इवेंचुअली आप देखिएगा ये सारी सेटल हो जाएगी, ये वक्ती चीजें हैं। देखिए हकीकत मुंतज़िर और है और हकीकत मौजूद और है। हकीकत मुंतज़िर बिल्कुल मुख्तलिफ है। अमेरिका रिसीड कर रहा है वहां से, और अगर ओबामा ने ये फैसला करना था कि लॉक स्टॉक एंड बैरल उसने वहां से निकलना है, तो फिर पाकिस्तान की इस पॉलिसी ने जो फैसला किया खोलने का, ओबामा को कमजोर कर दिया और पेंटागन को हाथ मजबूत कर दिए गए कि हमें सप्लाई मिलती रहेगी। मैं बताऊं कि 90 बिलियन डॉलर्स का उनका असला वहाँ कीमती असला मौजूद है, और वो उसको शुमाल से निकाल ही नहीं सकते। उनको सलांग टनल का एक इतना बड़ा बॉटल नेक है। इस वक्त भी 25 मील सलांग टनल के इस तरफ और 25 मील दूसरी तरफ ट्रकों की लाइनें खड़ी हुई हैं, क्योंकि उसकी टोटल कैपेसिटी 2000 ट्रक ज्यादा से ज्यादा एवरी डे गुजारने की है।
जबकि इनको 10,000 ट्रक गुजारने की जरूरत है। नाज़रीन, इस पॉइंट पर हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, दिफा पाकिस्तान काउंसिल की जो इस वक्त पॉलिसी है, जो उनकी डिमांड्स हैं, उस पर बात हो रही है। जैल साहब, ये बताइएगा कि दिफा पाकिस्तान काउंसिल चाहती क्या है? अभी आप लोगों ने क्वेटा में भी आज आपकी रैली है, सुना कल पेशावर में भी है। आप लोग चाहते क्या और अचीव क्या करना चाहते हैं? हम चाहते हैं कि उनकी एग्जिट हो, बीच में ना जाए, हम उनके अंदर उनको मजबूत ना करें, इंडिया को वहाँ विराजमान ना करें, उनको अड्डे ना लेने दें वहाँ पे। अगर वो निकलना चाहते हैं, देखिए बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई थी हमारे पास कि उन्हीं दिनों में मोसियो वॉलॉन ने, जो कि फ्रांस के नए सदर हैं, उन्होंने कहा था कि मैं तो जा रहा हूँ इसी साल। हम कहते हैं कि फ्रांस के लिए इजाजत है, हमने क्यों कह दिया कि 50 मुल्क इकट्ठे हैं कि उनको हमारे साथ 50 मुल्क, जैसा 50 मुल्क इजाजत माजरत के साथ 50 मुल्क इकट्ठे तो हैं। ये बताइए आप तारिक फातमी साहब के इस सिचुएशन में क्या हम इस तरह की कोई पोजीशन ले सकते थे? अमेरिका निकले फ्रॉम अफगानिस्तान, तो क्या इस तरह की जो रैलीज हैं इससे ये मैंने आपको मुमकिन? बताया नहीं कि अगर आप वाशिंगटन जाएं अभी और आप हैं वहाँ, ये दोनों कैपिटल्स में कंफ्यूजन है। चलिए इस्लामाबाद की बात कीजिए। ये कहना बड़ा सही है कि हम स्टेबल अफगानिस्तान चाहते हैं, मगर स्टेबल अफगानिस्तान का मतलब क्या? क्या हम वहाँ हुकूमत के पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन में हम क्रिटिकल प्लेयर हों? ये हम तालिबान को चाहते हैं कि वो रोल उनका प्ले? ये बहुत सारी मेजर इशूज़ हैं जिस पर अभी तक पाकिस्तान में कम से कम लीडरशिप लेवल पर फैसला नहीं हुआ, कम से कम फॉरेन कंट्रीज़ को नहीं समझ में आता। देखिए रशियंस भी कंफ्यूज हैं, वो आप उनसे बात कर लीजिए। इंडियंस को नहीं समझ में आ रहा है कि हम एक्चुअली क्या चाह रहे हैं, अमेरिकन्स भी नहीं समझ में आ रहा है। ये एक पोजीशन है जनरल साहब की विच वन हैज़ टू रिस्पेक्ट, क्योंकि इन्होंने अफगानिस्तान को फॉर डेकेड्स हैंडल किया। मगर ज़्यादातर लोगों का, एक सेकंड, ज़्यादातर लोगों का, हम लोगों का ये ख्याल है कि अब ये 30 साल के बाद कम से कम पाकिस्तान को अपने आप को अफगानिस्तान के डोमेस्टिक डेवलपमेंट से डिस्टेंस करने की ज़रूरत है और लेट दी अफगान्स रन देयर अफेयर्स जेन्युइनली एंड ट्रूली। और अगर उसमें हिंदुस्तान अपनी इकनॉमिक इन्फ्लुएंस बढ़ाता है तो बढ़ाए, क्योंकि पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात है अफगानिस्तान के, वो इंपेयर नहीं होंगे, वो डैमेज नहीं होंगे इंडियन इकोनॉमिक प्रेजेंस से। और इंडियन मिलिट्री प्रेजेंस और पॉलिटिकल प्रेजेंस जो है कभी ऐसा नहीं हो सकता है जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचे। इसलिए हमें अपनी पॉलिसीज को लॉन्ग टर्म हिसाब से देखना चाहिए कि अगर अफगानिस्तान डिस्टर्ब रहा तो आपकी सेंट्रल एशिया की रूट्स, एनर्जी पाइप, लेकिन ना उस हद तक तो सलीम जो शर्मिला कह रही है वो ठीक है कि पाकिस्तान एक स्टेबल अफगानिस्तान चाहता है, और ये बात दुरुस्त है जो तारिक फातमी साहब ने भी जिसकी तरफ इशारा किया कि लोग पूछते हैं कि भाई क्या आपकी पॉलिसी, आप हक्कानी नेटवर्क को इस्तेमाल करके अपने इन्फ्लुएंस बढ़ाएंगे अफगानिस्तान में, या आप तालिबान को उस पर डिस्कशन टेबल पे लाकर अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करेंगे? वो अपनी जगह अलग बात है। पहली बात तो ये कि हम कौन है कि हम स्टेबल अफगानिस्तान चाहें और अनस्टेबल अफगानिस्तान चाहें? नहीं, हमें सिंपल भाई अफगानिस्तान को, अफगाना को सपोर्ट कर लें, अपने जान छुड़ाए उनसे, अफगानी जाने वो अपने मुल्क को स्टेबल करते हैं, अनस्टेबल करते हैं। 3 मिलियन अफगान हैं, आपके पास तालिबान लीडरशिप है, आपके पास सेंचुरीज है। यही तो मैं कहता हूँ ना, यही तो मैं कहता हूँ। आप जब ये करेंगे, खुद जब हम पाकिस्तानी भी तस्लीम करते हैं कि हाँ उनके तालिबान के लीडर इधर है, तो आप दुनिया बेवकूफ़ है, आप उनसे कहते हैं कि हम स्टेबल अफगानिस्तान चाहते हैं। ये नहीं ना कह सकते हम कौन है, हम बदकिस्मती से अंदर नहीं, यही तो हम है ना कि हम अपने पाकिस्तान की फिक्र नहीं करते। हमने सारी ज़िंदगी अफ़गानिस्तान की फ़िक्र की या इंडिया की। आज मैं आपको दावे से कहता हूं कि आपके पाकिस्तान के हालात अफ़गानिस्तान से कई गुना ज़्यादा अबतर है। नसीम, हम ये जो मैं कह रहा हूं ना कि हमने आंखें बंद की हुई है। अफ़गानिस्तान का कोई सूबा ऐसा नहीं है, कोई हेडक्वार्टर जिसका आज तक करज़ई ने या पाकिस्तानी सफ़ीर मोहम्मद सादिक ने दौरा ना किया हो। आपके फाटा पे आज तक आपके सदर साहब ने 1 इंच पे कदम नहीं रखा। और कितने काबीना के मेंबर्स, ठीक है। आपके इस वक्त हमारे जो जनूबी पख्तूनख्वा के लोग हैं वो सब बत्ता दे रहे हैं, तब उसके ज़रिए सर्वाइव कर रहे हैं। आप कराची में देखें, आप वहाँ क्वेटा में देखें, आप बलूचिस्तान में देखें, मुल्क के अंदर कितने इलाके हैं आपके जहाँ पे आपकी ना हुकूमत जा सकती। हम सारा दिन अफ़गानिस्तान अफ़गानिस्तान और इंडिया कर रहे हैं। एक बात। दूसरी बात, नसीब, मैं स्कूल में था और मैट्रिक में इस्लामी जमीयत तलबा से वाबस्ता हो गया। उस वक्त हमने मुहिम चलाई क्रश इंडिया,
بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ وہ ہمیں فوجی جرنیلوں نے بتایا تھا اور ہماری جماعت اسلامی کی انہوں نے سمجھایا تھا. انہوں نے کیا انڈیا کرش ہو گیا؟ ہم نے امریکہ مرد آباد کی مہم چلائی تھی. کیا امریکہ مرد آباد ہو گیا؟ پھر اس وقت یہ دیکھیں کہ جب وہ میزائل حملے ہوئی افغانستان پہ، مولانا فضل الرحمان صاحب اور سمیع الحق صاحب دھمکی دیتے تھے کہ امریکی آئے تو ہم اس کے بیڑے کو سمندر میں ڈبو دیں گے. ڈبو دیا. یہ دفاع افغانستان کونسل اس وقت بھی بنا تھا. دفاع پاکستان نہیں پہلے افغانستان تھا، پھر اس میں پاکستان. جب امریکی آ گئے افغانستان پہ قابض ہو گئے تو دفاع کرنے والے پھر آرام سے اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے، MMA بنائی، حکومت کرتے رہے. پورے اس عرصے میں شیخ رشید صاحب ادھر بیٹھے رہے کابینہ میں، دونوں صوبوں میں MMA کی حکومت تھی. کیوں نہیں یہ روکا انہوں نے؟ وہ نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. اب واپسی کا وقت ہے. تو یہ دیکھیں اس وقت دو راستے ہیں. امریکہ کی اصل مزاحمت کر رہے ہیں طالبان. ٹھیک ہے، کون ہیں یہ لوگ؟ یا تو جا کے طالبان کے ساتھ بندوق اٹھا لے، اپنے بچوں کو بھی بھیج دے. ایک راستہ وہ ہے. دوسرا پھر امریکہ کے ساتھ کا ہے. درمیان میں یا پھر کوئی عقل والا یا اس والا راستہ ہے. یہ لوگ نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہیں. بھائی کیا کون لوگ؟ یہ سب یہ مذہبی جماعتیں، یہ دفاع افغانستان کونسل، یہ ہم جیسے دانشور. لیکن ایک سیکنڈ، آپ کو لگتا نہیں کہ پاکستان کی جو اس وقت پالیسی ہے، میں پاکستان کی پالیسی کی بات اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کوئی بھی حکومت ہوتی تو پالیسی جس طرح سے بیٹھ کے بنائی، اور صحیح بات ہے آپ کے دفاعی ادارے بھی اس پالیسی کا حصہ ہیں، آپ کی حکومت بھی اس کا حصہ ہے سویلین، تو اسی طرح کی کوئی پالیسی بنتی ہے. اب یہ بات جو سب سے بڑا سوال ہے وہ حقانی نیٹ ورک ہے. میری نظر میں وہ بہت بڑا ہے کہ آپ کس طرح سے اس کو کس طرح سے ڈیل کریں گے. نہیں تو طارق فاطمی صاحب پالیسی تو ایسی بنے گی. حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ ایک پاکستان سمجھتا ہے کہ ایک بڑا ویلیبل ایک انسٹرومنٹ. ٹھیک، مگر میں ان ریئلٹی آپ کو بتاؤں کہ اگر امریکہ اتنا سمجھتا ہے کہ وہ خطرناک ہے اور سمجھتا ہے کہ حقانی نیٹ ورک کی وجہ سے انہیں افغانستان میں پرابلمز ہو رہا ہے تو آج تک اسے ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ڈکلیئر کرتے ہیں. 2500 تھوڑی سی بات بھی کرنا چاہتے ہیں. ایک سیکنڈ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر سارا انہیں پتا ہے کہ ہم اور آپ کہاں سے چل رہے ہیں، کہاں سے گزر رہے ہیں، اور سائیکل والے کے اوپر تو ڈرون اٹیکس کر دیتے ہیں، حقانی نیٹ ورکس پہ کیوں نہیں ڈرون اٹیکس کرتے؟ تو وہ کہیں گے کہ فضل اللہ کا جو گروپ ہے کنڑ پہ آپ ہمیں کیوں ناراض ہو رہے ہیں، آپ بھی ان پہ اٹیک کریں، آپ بھی ان کو روکیں. دیکھیں نا وہ نظیم جو امریکی پالیسیوں میں ساری فاطمی صاحب جو امریکی پالیسیوں میں تضاد ہیں، جو اس میں منافقت ہیں، اس پہ اگر ہم شروع ہو جائے تو 2 دن بھی گزر جائیں گے، ختم نہیں ہو جائیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ میں امریکہ کو نصیحتیں کیوں کروں؟ امریکہ ایک ایکسٹرا کام کرنا چاہتے ہیں. ان کے مقاصد پورے ہو گئے تو ادھر آ کے قبضہ کر لے گا، نہیں تو واپس چلا جائے گا. امریکہ تو امریکہ میں محفوظ ہے نا. یہ انڈیا کی ہم بات کر رہے ہیں جی افغانستان میں یہ کر رہے وہ کر رہے، اگر ادھر اس کی مشکلات زیادہ بڑی، انڈیا جا کے اپنے انڈیا میں بیٹھ جائے گا. بات میری ہے، میں تباہ ہو گیا، میرے ملک میں دھماکے ہو رہے ہیں، میری مساجد اجڑ گئی، میری اس کی ہو گئی نا. کیا امریکہ پہ تنقید کر کے ہماری مجھے بتائیں نا جی لاکس پہ، پھر جیل صاحب جی لاکس پہ اتنی تنقید کیا؟ جو سلیم صافی صاحب بات کر رہے ہیں وہ بات درست ہو، اور آپ نے فرمایا کہ مستقبل بہتر ہے ہمارا، لیکن ہم 80 کی دہائی سے دیکھ رہے ہیں کہ مستقبل ہی بہتر ہوگا، کیونکہ جب بھی ہم نے دیکھا 80 کی دہائی کے بعد سے ہمارا حال تو خطے میں اگر دیکھیں حال تو ہے وہ تو بگڑا ہوا حال ہے. 2 سپر پاور کی یہاں مداخلت ہوئی ہے، اس کے اثرات تو مرتب ہوں گے اور اس کی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے گی، کیونکہ ہم یہاں موجود ہیں اور ہماری انوالومنٹ ہے اس کے اندر. ہم چاہیں بھی تو وہ اس کو اپنے آپ کو اس سے الگ نہیں کر سکتے. میں خود کہتا رہا ہوں کہ سب سے اچھی پالیسی ہماری یہ ہوگی کہ افغانستان کے معاملات میں ہم مداخلت نہ کریں. لیکن دیکھیں اگر ہم اپنی سرزمین کا اتنا بڑا حصہ 2 سپلائی لائن 2 راستوں سے گزارنے کی اجازت دے رہے ہیں تو پھر کیا ہم مداخلت نہیں کر رہے؟ کیا ہم امریکہ کے بہاف کے اوپر آکوپیشن فورسز کے کہنے کے اوپر کیا ہم ان قومی مزاحمت کو، یہ طالبان کی مزاحمت نہیں ہے، ہر کوئی یہ جانتا ہے کہ یہ قومی مزاحمت ہے اور قومی مزاحمت کو ہم بالکل اس کے خلاف لڑ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ حقانی نیٹ ورک کا جو شور و غوغا ہے، میں آپ کو کچھ اسٹیٹسٹک بتا دیتا ہوں. ایسٹرن افغانستان میں جتنی ان کی کیجولٹیز ہوئی ہیں نیٹو فورسز کی، ISAF کی، اس کا 7.5% ایسٹرن افغانستان میں ہوا ہے، باقی دوسری جگہوں پہ ہوا ہے. تو بتائیں یہ حقانی نیٹ ورک کا تو ایسے ہوا کھڑا کیا گیا تھا پاکستان کو دباؤ میں لایا جائے اور پاکستانی فورسز کو
मुंतकिल करने के लिए ईस्टर्न बॉर्डर से वेस्टर्न बॉर्डर पे ले जाया जाए, और इसका कोई मकसद नहीं है। आप सही फरमा रहे हैं, इसमें बहुत से इश्यूज हैं, बहुत सी डिबेट्स हैं, लेकिन और जो आपने भी पहले फरमाया कि दो सुपर पावर्स की यहाँ जंग हुई तो हम उसमें फंस गए, लेकिन जल साहब ये बात तो हमेशा तारीख भी कहेगी कि हमारे पास चॉइसेस थी। सवाल ये हमेशा रहेगा कि हमने चॉइसेस ठीक इस्तेमाल की या गलत चॉइसेस की। बहुत से लोग कहेंगे कि 80 की दहाई की पॉलिसी थी, उसके नतीजे में हम आज ये सब भुगत रहे हैं। और नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं और ये कहते हुए ख़त्म करते हैं कि पॉलिसीज़ जो बनती हैं उसके दूरस नताइज निकलते हैं। आज अगर हम कह रहे हैं जी-लॉक्स अच्छी चीज़ नहीं है क्योंकि अमेरिका ज़्यादती कर रहा है, हमने ये भी देखना है कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त अमेरिका मौजूद है। जो अमेरिका कर रहा है अफ़गानिस्तान में, उसको हम यकदम, जैसे सलीम साफ़ी साहब ने कहा, हम अपनी किसी पॉलिसी से अमेरिका को वहाँ से निकाल कर नहीं फेंक सकते। सवाल यही पैदा होता है कि अगर हम अमेरिका के साथ, काबुल के साथ, तालिबान के साथ, सबके साथ मिलकर कोई क्या हम इस तरह की पॉलिसी बना सकते हैं कि हमारे लिए, मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए भी वो बेहतर हो और ख़ित्ते के लिए भी बेहतर हो। इसी पर आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। जैन साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, शर्मिला आपका भी शुक्रिया। खुदा हाफिज़ नाज़रीन। पाकिस्तान जिंदाबाद।